یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ضابطے قاعدے کی بات ہے کہ اللہ کی مدد جتنی آئے گی جتنی بندہ ذمہ داری پوری کرے گا اس کے خلاف نہیں ہوگا. ذمہ داریاں اور ذمہ داری کے کام یہ ہمارے سامنے ہوں گے, یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے, اور مدد غیب میں ہوگی, مدد سامنے نہیں ہوتی, مدد غیب میں ہوتی. ہمیشہ یہ ہوا کہ ذمہ داری کے جو کام ہیں وہ سامنے ہوں گے, یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے, اور مدد یہ مدد غیب میں ہے, مدد آنکھوں کے سامنے نہیں ہے. اس لیے اللہ کے وعدے پر یقین کر کے جو مدد غیب میں ہے, اس وعدے پر یقین کر کے جو عمل ہمارے سامنے آیا ہے اسے پورا کرنا ہے. یہ بندہ بننے کی ترتیب ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں, تو بندہ بننے کی کیا ترتیب ہے کہ جو اللہ تعالیٰ حکم دیں گے وہ ہم پورا کریں گے, وہ جو اللہ کا وعدہ ہے وہ اللہ ہمارے لیے پورا کرے گا. پہلے ہم اپنا عمل اللہ کو دکھائیں گے, پھر اللہ ہم کو اپنی مدد دکھائے گا. ایاک نعبد و ایاک نستعین میں یہی بات ہے, اللہ ہم تیری ہی عبادت کریں گے اور تجھ ہی سے مدد لیں گے. تو پہلے عبادت کی جائے گی, پہلے اللہ کا حکم پورا کیا جائے گا. جب اللہ کا حکم پورا ہو گیا جیسا اللہ چاہتے ہیں, وہ مدد جو غیب میں ہے وہ ظاہر ہو جائے گی. اس لیے میرے دوستو اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو دنیا میں اسی وجہ سے بھیجا ہے. ہر زمانے میں اللہ تعالیٰ نے زندگی کی ذمہ داریوں کو سمجھانے کے لیے نبیوں کو بھیجا ہے اور بتایا ہے کہ زندگی کا اللہ تعالیٰ کے ہاں کیا نظام ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ ان الدنیا خلقت لکم انکم خلقتم للآخرہ, یہ نظام ہے. ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ, یہ دنیا ساری کے ساری اللہ نے تمہارے لیے پیدا کر دی ہے. یہ بشارت ہے, یہ کیا ہے؟ ایک بشارت ہے کہ دنیا کا سونا, دنیا کے چاندی, دنیا کا مال متاع سب اللہ نے تمہارے لیے پیدا کیا اور کسی مخلوق کے لیے نہیں پیدا کیا. ہاں, کسی جنات کے لیے, کسی ملک فرشتے کے لیے نہیں پیدا کیا. اور کس کے لیے پیدا کیا؟ کہ آدم کے اولاد کے لیے اکرام ہے ان کا. آدم کے اولاد کا اکرام ہوتا ہے, ولقد کرمنا بنی آدم, ہم نے آدم کے اولاد کا اکرام کیا. ہاں, ایسا اکرام کسی مخلوق کا نہیں ہے. ہم نے اولاد آدم کا اکرام کیا مختلف طریقوں سے, ان میں سے ایک یہ بھی ہے. یہ ساری دنیا کی چیزیں اللہ نے تمہارے لیے پیدا کی. تو ایک تو یہ بات فرمائی کہ ہم نے ساری دنیا کی چیزوں کو تمہارے لیے پیدا کر دیا. دوسری بات یہ فرمائی, ساری دنیا کی چیزوں کو ہم نے تمہارے کام میں لگایا, خالی پیدا نہیں کیا بلکہ تمہارے کام میں لگایا, تمہاری خدمت میں لگایا. وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, ایک آیت میں یہ ہے کہ وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, ایک آیت میں ہے وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, زمین آسمان کی تمام چیزوں کو اللہ نے تمہارے کام میں لگایا, اسے مسخر کیا ہے یعنی پابند کر دیا ہے. کس کے لیے؟ کہ تمہارے کام کے لیے. سورج پابند ہے, چاند پابند ہے, زمین پابند ہے, پانی ہوا سب آپ کی خدمت کے لیے پابند ہے, کوئی انکار نہیں کرے گا. کسی جانور پر سواری کرو, جانور انکار نہیں کرے گا. جانور خدمت کے لیے تیار ہے, لوگ جانوروں سے خدمت لیتے ہیں, لوہے لکڑے سے خدمت لیتے ہیں, تمام چیزیں ان کو انسانوں کی خدمت میں لگایا ہے, یہ ان کا اکرام کیا ہے. اس کو کہا کہ ہم نے تمہارے لیے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم, ان الدنیا خلقت لکم,
یہ دنیا کی تمام چیزیں تمہارے لیے پیدا کر دی ہے اور تمہارے کام میں لگائی ہے، یہ ایک بشارت ہے۔ اس بشارت کے بعد ایک ذمہ داری کی بات کہی ہے جو نبی کا کام ہے۔ نبی کا کام یہی ہوتا ہے کہ اللہ کے بندوں کو ان کی زندگی کی ذمہ داری بتائے، اللہ کا احسان بھی سمجھاویں، اور اللہ کا احسان سمجھا کر اللہ کی طرف سے جو ذمہ داری آئی ہے وہ ان کو بتا، تاکہ وہ زندگی کا مقصد پورا کر کے اللہ کو راضی کرے اور دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے ایک ٹکڑے میں تو بشارت دی ہے کہ دنیا تمہارے لیے پیدا کر دی ہے، آگے ذمہ داری بتائی ہے۔ یہ نبی کا کام ہے کہ ذمہ داری بتا رہے، وہ ذمہ داری ہے کہ وَإِنَّكُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ، دنیا تمہارے لیے بنی ہے لیکن تم آخرت کے لیے پیدا کیے گئے، تمہیں اللہ تعالیٰ دنیا سے آخرت میں لے جائیں گے۔ یہ بات سمجھنے کی ہے کہ دنیا کا ہر نظام عارضی ہے، تھوڑی دیر کا ہے، حکومت ہو وہ تھوڑی دیر کی، تجارت ہے وہ تھوڑی دیر کی، عمریں ہیں وہ تھوڑی دیر کی، سب چیز عارضی ہے، یہاں کے سمندر، یہاں کے پہاڑ، یہاں کے ہوا، ایک ایک چیز، کوئی دائمی ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، عارضی ہے تھوڑی دیر کے لیے۔ تو یہ عارضی دنیا میں جو تمہیں رکھا ہے وہ کیوں رکھا ہے؟ یہ عارضی دنیا میں تمہیں اس لیے رکھا ہے کہ تمہیں آخرت میں لے جانا ہے، اور تمہیں یہاں سے آخرت میں جانا ہے۔ دنیا تمہارے لیے پیدا ہوئی ہے اور تم آخرت کے لیے پیدا، آخرت کے لیے پیدا ہوئے ہیں تو پھر آخرت کا سامان چاہیے، آخرت کا سامان چاہیے۔ جب حج میں جاتے ہیں تو حج میں اپنے سامان لے جاتے ہیں، آخرت کا سامان چاہیے۔ تو پہلے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بنیاد بتائی کہ ہر آدمی یہ سمجھے کہ میں دنیا کے لیے نہیں ہوں، دنیا بھی عارضی ہے، میں بھی عارضی ہوں، میرا اصل وطن آخرت ہے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ہر آدمی آخرت کا مسافر ہے، ہر آدمی آخرت کا مسافر ہے، وہ پیدا ہی اس لیے ہوا ہے کہ آخرت میں جائے، جیسے حج کا مسافر حج میں جائے گا، حج کا مسافر حج میں جائے گا، حج کا مسافر ہے، حج کی جگہ جائے گا، ایسے ہی ہر انسان فرماتے ہیں کہ وہ آخرت کا مسافر ہے۔ لائک کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔